بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم فروٹ چاٹ بنانے لگے ہیں وداؤٹ شوگر اینڈ کریم. یہ اس کے لیے ہم نے براؤن شوگر اور دہی لیا ہے. چلیے شروع کرتے ہیں. فروٹ کو ہم پہلے سے اچھی طرح سے ہم نے واش کر لیا ہے. اب اس کی ہم کٹنگ کر لیں گے. امرود کی کٹنگ کر کے ہم اس میں شامل کر رہے ہیں. ہم یہ سیب ہم شامل کر رہے ہیں. اس میں انار ہم نے شامل کر دیے ہیں. یہ انگور کے دانے اس میں شامل کریں گے. انگور کو دھو کے ہم نے یہ دانے الگ کر لیے تھے انگور کے. یہ کیلوں کو ہم نے چھیل لیا. اب اس کو ہم کٹنگ کر لیں گے. فروٹس ہم نے سارے کٹنگ کر لیے ہیں. اب اس میں ہم براؤن شوگر ایڈ کریں گے. جتنا آپ کھانا چاہتے ہیں آپ اتنا شامل کر سکتے ہیں. اس کو ہم مکس کر لیں گے. یہ اس میں ہم دہی ایڈ کریں گے. یہ تھوڑا سا اس میں چاٹ مسالہ ایڈ کریں گے. اب اچھے سے اسے ہم مکس کر لیں گے. یہ اوپر سے ہم اور شکر ایڈ کر رہے ہیں. یہ ہماری مزیدار سی فروٹ چاٹ تیار ہے. چلیے ٹرائی کرتے ہیں اسے. کیسی بنی ہے فروٹ چاٹ؟ بہت مزے کی بنی ہے. زبردست میٹھا بھی صحیح ہے. چاٹ کا اپنا ہی فروٹ چاٹ کا جو ذائقہ زبردست آیا ہے. یہ ہماری مزیدار سی فروٹ چاٹ تیار ہے. آپ بھی گھر میں ضرور ٹرائی کریں. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں, سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو ضرور پریس کریں. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.